محبوب کی محفل کو محبوب سجا اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں آتے ہیں وہ جن کو قسمت کے سکندر جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں جو سرور عالم کا نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں آتے ہیں وہی کو سرکار بلا وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار
اس کا شیر تھا ذہن میں نہیں آ رہا. نہیں نہیں یہ تو ہے دوسرا شیر تھا, سر میں زد ہے پھر بھی قرآن سنانا. پنج تن کے گھر عظمت تو ذرا دیکھو, پنج تن کے گھر کی پنج تن کے گھر کی پنج تن کے گھر کی عظمت ذرا دیکھو, سر سر نیزے پہ پھر بھی قرآن سنا دے سر نیزے پہ پھر بھی قرآن سنا دے وقت اجازت دیتا تو اس مالک ہونے پر بات کرتا. انا اعطینا کل کوثر کی ذرا سی وضاحت کر کر کہ یہ اعطینا کیا ہے, حمزہ اور عین کے ساتھ اعطینا ایک تو ہوتا ہے آتینا, لما آتیتکم یہ تو یہ ہوتا ہے, یہ بھی عطا ہوگا ایک حمزہ کے ساتھ عین کے ساتھ قاف کے ساتھ, یہ بھی عطا کے معنی ہے لیکن فرق ہے. کسی کو مالک کرنا ہو کسی چیز کا دب جاتا ہے اعطا. اے محبوب ہم نے آپ کو خیر کثیر کا مالک کر دیا, اللہ کے خزانوں کے مالک ہے نبی سرور, اور یہ سچ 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 نیازی ہم سر سرکار کا کھاتے ہیں, یہ سچ سچ نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں. سچ ہے نا بولو بولو اٹھا کے اظہار کرو, یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں. تو زمانے بھرے بھرے قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا, صلی اللہ علیہ وسلم.